الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وسندنا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا لا يحل لكم أن ترثوا النساء كرها وقال النبي صلى الله عليه وسلم استوصوا بالنساء خيرا وقال النبي صلى الله عليه وسلم الكيس من دان نفسه وعمل لما بعد الموت قرآن مجید کی دو آیتوں کے ٹکڑے کچھ حصے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث پڑھی ہے. دعا ہے اللہ تعالیٰ صحیح طرح سے بات کہنے کی، سننے کی، سمجھنے کی اور عمل کی توفیق عطا فرمائے. بیان سے پہلے ایک تمہید کے طور پر ایک بات یہ کہ آپ حضرات کو علماء کے بیانات سننے کا جو موقع ملتا ہے اس موقع کو غنیمت سمجھیے. دو وجہ سے، ایک تو یہ کہ علماء کے بیانات کی جو بہاریں پاکستان میں ہیں وہ کہیں دوسرے ملک میں نہیں ہیں. یہاں تک کہ سعودی عرب، دبئی، عرب ممالک میں بھی نہیں ہے. ائمہ حضرات پہلے سے لکھی ہوئی تقریریں عوام کے سامنے پڑھ کے سنا دیتے ہیں. امام کو اپنی طرف سے بولنے کی اجازت نہیں ہوتی. جس دن امام اپنی طرف سے بولا اسی دن برطرف ہو گیا. اس کا نقصان یہ ہے کہ میڈیا کچھ بھی کرتا رہے، امام مسجد، میڈیا جو لوگوں کا ذہن بنا رہا ہے اس کے خلاف، اس پروپیگنڈے پر لوگوں کو آگاہ نہیں کر سکتا. لہذا بس وہی باتیں کرے گا پڑوسیوں کے حقوق ادا کرو، امی ابو کا کہنا مانو، یعنی ایسی باتیں جو ساری دنیا کر رہی ہے، لیکن کہنا بھی اس طرح سے نہیں جس طرح شریعت نے بتایا. بس ایک سرسری سی بات کرے گا بیچارہ امام، ابا اماں کا کہنا مانو، سب سے اچھی طریقے سے ملو، مسکرا کے بات کرو اور صدقات و خیرات کر دیا کرو، مسجد ہے پنکھے کی ضرورت ہے پنکھا لگا دو، اس طرح کی باتیں. اس سے زیادہ سب کی بات نہیں کر رہا، عمومی ماحول یہی ہے. لہذا میڈیا جس بھیڑ چال کی طرف چلاتا ہے سب اسی چال پہ چلنے لگتے ہیں. اس ملک میں ہمیں جو سب سے بڑی نعمت حاصل ہے، یہاں گیس نہیں ہے، بجلی نہیں ہے، پیٹرول نہیں ہے، سب کچھ مانتے ہیں، لیکن کم از کم ہمیں اہل حق علماء کی ایک بڑی تعداد میسر ہے. اہل حق تو ہر جگہ ہے، صرف یہی نہیں، لیکن ایسے اہل حق جو کھل کے بات بیان کرتے ہیں، کم از کم یہ پابندی ابھی ہمارے ملک میں نہیں ہے. آزادی ہے،
کتنے لوگ بیان سننے کے لیے سعودی عرب سے آئے، کتنے لوگ دوسرے ممالک سے آئے، جب وہ بیانات سنتے ہیں تو حیران ہوتے ہیں۔ ایک مرتبہ ایک عرب، اس نے میرا بیان سنا عربی، وہاں کی قومیت جس کے پاس تھی، کہنے لگا واللہ انتم خلقتم فی الحریہ، خدا کی قسم تم لوگ آزاد ہو، آزاد پیدا کیے گئے ہو، اللہ اور اس کے رسول کی بات بغیر کسی تکلف اور تاویلات کے عوام کے سامنے بیان کر دیتے ہو، میڈیا یہ کہہ رہا ہے، اللہ اس کے رسول یہ کہہ رہے ہیں، کھل کے بتا دیتے ہو۔ اس نعمت کی قدر وہ لوگ کرتے ہیں جن کے پاس یہ نعمت نہیں، مگر جس کے پاس نعمت ہوتی ہے مفت میں فری میں مل جائے تو وہ نعمت کی قدر نہیں کرتا۔ میں یہ نہیں کہہ رہا کہ یہاں کے علماء سب سے اچھے، باقی دنیا میں سب ایسے ہی ہیں، بڑے بڑے علماء دنیا میں پڑے ہوئے ہیں، ہم سے زیادہ علم والے، تقوی والے، لیکن وہ مجبور ہیں، اپنی بات کھل کے عوام کے سامنے نہیں کر سکتے۔ مسجد کے ممبر پہ بیٹھ کے امریکہ کو برا کہنا کوئی دبئی میں کہہ کے دیکھے، وہ بیچارہ عصر کی نماز پڑھانے نہیں آئے۔ جمعے کے دن اگر ممبر سے کہتے نا امریکہ ایسا ہے، حالانکہ امریکہ نے دبئی کا بیڑا غرق کر دیا ہے، بیڑا غرق کر دیا عربوں کا، آپ حیران ہوں گے کہاں سے بیڑا غرق کر دیا، دبئی والے تو اتنا کھا رہے ہیں، کھانا ہی تھوڑی سب کچھ ہوتا ہے، سب کو زنا پہ لگا دیا، شراب پہ لگا دیا، وہ عرب جن کے خون میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا خون شامل تھا، وہ عرب اور ان کے شیوخ زنا کر رہے ہیں، شراب پی رہے ہیں، نائٹ کلب جگہ جگہ کھلے ہوئے ہیں، اس سے بڑی تباہی کیا ہوگی۔ دبئی، بحرین، صرف ایک سعودی عرب بچا ہوا ہے، صرف ایک کون سا ملک بچا ہوا ہے، سعودی عرب، جس میں کچھ دین نظر آتا ہے، پاک دامنی، عفت، پردہ نظر آتا ہے، لیکن جیسا ہونا چاہیے تھا ویسا وہاں بھی نہیں ہے۔ ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ مسلمانوں کا یہ مرکز مسلمانوں کے لیے مثالی ہوتا، بہرحال پھر بھی غنیمت ہے۔ تو میں آپ سے عرض کر رہا ہوں، تمتع من شمیم عرار نجد فما بعد العشیۃ من عرار، شاعر کہتا ہے کہ رات کی جو بوٹی ہے خوشبودار، اس سے خوشبو رات ہی کو حاصل کر لو، کیونکہ صبح کا سورج طلوع ہوتے ہی یہ خوشبو ختم ہو جائے گی۔ تو کب تک علماء اس طرح سے کھل کے بات آپ کے سامنے کر رہے ہیں اور کب تک کرتے رہیں گے، یہ نہ مجھے علم ہے نہ آپ کو علم ہے۔ جب تک کر رہے ہیں، جب تک آپ سن رہے ہیں، شوق و رغبت سے سنتے رہے اور اس سے آگے نقل کرتے رہے۔ اور ایک بات یہ بھی کہ آج میڈیا بہت طاقتور ہے، اس وقت میری بات آپ لوگ سن رہے ہیں، کچھ انٹرنیٹ پہ تھوڑے بہت اور ہوں گے جو سن لیں گے، اس سے زیادہ ہماری دعوت آگے نہیں بڑھتی، جبکہ الیکٹرانک میڈیا پر جو امریکہ نواز اور یہودی نواز لوگ بیٹھے ہوئے ہیں، ان کی بات ایک ایک وقت میں کروڑوں لوگ سنتے ہیں، اور ان کے پاس اپنے جھوٹ کو سب سچ ثابت کرنے کے لیے بہت وسائل ہیں۔ وہ اگر یہ دکھانا چاہیں گے نا کہ مولوی ظالم ہوتے ہیں، کسی بھی داڑھی پگڑے والے کو لا کے انٹرویو دلوا دیں گے اس، یا بیوی کو مارتا ہوا دکھا دیں گے، دیکھو کیسے ظالم ہوتا، یہ بھی نہیں پتا ہوتا کہ یہ واقعی مولوی ہے بھی یا نہیں، یہ بھی نہیں پتا ہوتا کہ اس کی داڑھی نقلی لگائی ہے، ٹوپی کہیں سے ادھار لے کے پہنائی ہے، کوئی پتا چلتا ہے؟
اور یہ بھی نہیں پتا ہوتا کہ چلو بالفرض اگر داڑھی والا ہے تو ہر داڑھی والا ہم نے کب کہا کہ چور نہیں ہوتا، چور بھی تو داڑھیاں رکھتے نہیں رکھتے، لیکن ہماری قوم کے واقعی دیکھو ایسے ہوتے، کسی مدرسے کا سروے کرا دیں گے، خود ہی چار دیواری کھڑے کر کے دو چار بچے بٹھائے اور کسی کو مارتا ہوا دکھا دیا، دیکھو قاری ایسے ظالم ہوتے ہیں۔ تو ہم تو یہاں یہ بھی نہیں دکھا سکتے کہ دیکھو یہ پتلون والے کیسے ظالم ہوتے ہیں، ہم تو دکھا نہیں سکتے، ہمارے اندر تو یہ صلاحیت نہیں ہے کسی کو پینٹ شرٹ پہنا کے ڈنڈے مارتا ہوا دکھا دو، یہ ایسے ہوتے ہیں۔ تو بڑا طاقتور ہے میڈیا، اور جو بات میڈیا سے چل رہی ہے، جو جھوٹ عوام کے سامنے لایا جا رہا ہے، سب اس کے گردن ہلا رہے ہیں کہ ہاں یہ سچ کہہ رہا ہے۔ جھوٹ اتنا بولو کہ سامنے والے کو سچ لگنے لگے، یہ ہمارے میڈیا کا طریقہ کار ہے۔ ایک آدمی تھا، اس سے کسی نے آگے کہا کہ تیری بیوی بیوہ ہو گئی ہے، اس نے کہا میں زندہ ہوں تو میری بیوی کہاں سے بیوہ ہو گئی؟ دوسرے نے کہا بھائی تیری بیوی بیوہ ہو گئی، وہ اپنے کام میں مشغول رہا کہ جب میں زندہ ہوں تو میری بیوی کہاں سے بیوہ ہو گئی؟ پھر تیسرے نے یہی بات کہی کہ تو یہاں بیٹھا ہے کھیتوں کی کٹائی کر رہا ہے، تیری بیوی بیوہ ہو گئی۔ اس کو کچھ کچھ شبہ ہونے لگا، یار اتنے لوگ کہہ رہے ہیں کوئی تو چکر ہے۔ پھر چوتھا آدمی آیا تیری بیوی بیوہ ہو گئی، پھر تھوڑا سا اتنے لوگ کہہ رہے ہیں کچھ تو ہوگا۔ پھر پانچواں چھٹا دسواں ہر بھاگا روتا ہوا جا رہا ہے، لوگ پوچھ رہے کیا ہوا، کہہ رہے افسوس میری بیوی جوانی میں بیوہ ہو گئی۔ لوگ کہہ رہے تو زندہ ہے تو بیوہ کہاں سے ہوگی؟ کہہ رہے سمجھ میں تو میرے بھی نہیں آ رہا، لیکن اتنے لوگ جھوٹ کیسے بول سکتے ہیں، کچھ تو ہوا ہے۔ دن کو رات اور رات کو دن دکھانا یہ ہمارے میڈیا کا کردار ہے، اتنا جھوٹ بولتا ہے میڈیا اور اتنی کثرت کے ساتھ بولتا ہے کہ ہماری قوم ہاں میں ہاں ملا کے اسی کی آواز میں وہی گن گانے لگتی ہے اور وہی ترانے پڑھنے لگتی ہے۔ عقل کے اندھے سوچتے نہیں ہے کہ یہ کیا بکواسات کر رہے ہیں، کیا بکواسات کر رہے ہیں۔ ایک لڑکی سوات میں جس کو زخمی کیا گیا، اس پہ پورا میڈیا چیخ رہا ہے ہائے ہائے ہائے، ایک لڑکی کو جو قوم کی خیر خواہ ملک کی خیر خواہ، ہائے بیچاری کے ساتھ کیا ہو گیا، لوگ بھی ہائے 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 شروع کر دیے، لوگ اماموں پر لازم ہے کہ اس کے لیے دعا کروائیں۔ تمام ائمہ کرام مذمتی بیان جاری کریں، مجھے نہیں پتا کہ پورا کیس وہ ہے کیا، اس لیے میں بغیر دلیل اور بغیر تحقیق کے کسی پہ الزام نہیں لگاتا جب تک کہ یقینی طور پر میرے سامنے صورتحال نہ آ جائے کہ کس نے مارا اور کن بنیادوں پہ مارا اور اس میں خوبیاں کیا تھی اور اس کی خامیاں کیا تھی، یہ ایک الگ بحث ہے، مجھے معلوم نہیں۔ معلومات ہوتی ہے لوگوں سے سن سن کے، لیکن کوئی اتھینٹک معلومات جسے کہتے ہیں مجھے نہیں۔ لیکن میں ایک بات جانتا ہوں کہ کیا قتل و غارت کا یہ پہلا واقعہ ہے پاکستان میں؟ کیا اس سے بڑے بڑے لوگ قتل نہیں ہوئے؟ اس طرح سے میڈیا نے کبھی مذمتی بیان شائع کیا اور اس طرح شور شرابہ کیا؟ جس کو اس کے بارے میں نہیں بھی معلوم تھا اس کو بھی پتا چل گیا کہ کچھ ہے۔ امریکہ کے صدر کے بیانات آ رہے ہیں تعزیتی، ہائے بچاؤ اس کو، امریکہ پیسہ دے گا اس کے علاج کے لیے۔ سوال پیدا ہوتا ہے کہ اس میں کیا ملک اور قوم کی خیرخواہی کا ایسا جذبہ تھا اور ایسی حب الوطنی تھی کہ اوباما اس سے محبت کر رہا ہے؟ آج تک کسی حب وطن سے اوباما نے محبت کا اظہار کیا بتاؤ میرے بھائی؟ کشمیر بچانے کے لیے کتنے لوگ شہید ہو چکے ہیں، ملک کی محبت میں ہوئے نا۔ آج تک اقوام متحدہ کے سربراہ کا بیان آیا کیسے ملک سے محبت کرنے والے،
کبھی بیان آیا؟ نہ یہ ملک سے محبت کی بات ہے نہ یہ قوم کی خیرخواہی کی بات ہے. اتنے یہودی اور اتنے ساری دنیا جو ایک لڑکی پہ چیخ رہی ہے تو سمجھ لو کہ دال میں کچھ کالا کالا ہے. دال میں کچھ کالا کالا ہے. کچھ وقت پہلے ایک لڑکی کو دکھایا گیا تھا تو ایک دو سال پرانی بات, اس کے سوات میں کوڑے مارے جا رہے ہیں اور بتایا یہ گیا کہ یہ طالبان یہ کام کر رہے ہیں, ایسے ظالم. خبریں آئی اور سب نے ہاں بھائی کیسے دیکھو یہ ہوتے ہیں مولوی, یہ ہوتے ہیں مولوی. تو چونکہ ہم بھی مولوی ہیں لوگوں کے ہمارے پاس بھی فون آنا اور رابطے شروع, یہ دیکھ لیا ایسے ہوتے ہیں. اتنی سی لڑکی بیچاری کو مار رہے ہیں. ایک صاحب میرے پاس آئے کہنے لگے آپ اس پر کچھ بیان دیں مذمتی, یہ بچی کے ساتھ یہ ظلم, کوڑے مار رہے بچی کو کوڑے. میں نے کہا پہلی بات تو مجھے نہیں پتا کہ یہ جو مارنے والے جو ویڈیو میں کلپ دکھا رہے ہیں پگڑیاں ٹوپیاں یہ واقعی ہے بھی یا نہیں ہے. کسی کو بھی پگڑی بنا دو ٹوپی بنا دو ڈنڈے مارو یہ دکھا دو کلپ اس کی یوٹیوب پہ اپلوڈ کر دو. آپ باہر نکلے آپ بھی یہ کام کر سکتے ہیں, بچی کو ادھار لے لیں کرائے پہ, بولے ایک گھنٹے کے لیے اس ویڈیو بیچ کے جتنے پیسے کمائیں گے نا اس میں 25% تمہارا لگا. اتنی بے روزگار لڑکیاں گھوم رہی ہیں کوئی بھی تیار ہو جائے گی. دو چار پگڑیاں وہ بھی خریدنے کی ضرورت نہیں, ادھار لے لیں. پیسے سے ہر کام ہو جاتا ہے, ادھار بھی نہ لیں یعنی پیسے سے لے لیں بٹائیں اور ایک آدمی کو کیمرہ دے کے اور ٹھک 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 ٹھکائی اور اپلوڈ. 3 دن کی ہڑتال کی کال آ جائے گی خواتین کے حقوق کے لیے. تو میں نے اس سے کہا کہ پہلی بات تو یہ کہ یہ انہوں نے کیا بھی ہے نہیں کیا, کیا پتا کیمرے میں تو کچھ بھی دکھا دو. دوسری بات یہ کہ کیوں کیا کیوں ہے, یہ اس کو جو کوڑے لگ رہے ہیں دعویٰ کیا میڈیا کا کہ یہ کوڑے کیوں لگ رہے ہیں؟ تو کہا کہ اس نے زنا کیا تھا, گھر سے بھاگی تھی اپنے آشنا کے ساتھ یا کوئی ایسی کوئی الزام لگا اس کو. میں نے کہا اگر یہ الزام غلط لگا ہے تو پھر تو زیادتی ہوئی ہے, لیکن اگر الزام صحیح لگا ہے تو میری طرف سے اور کوڑے لگاؤ اس کو. کیونکہ ہم مسلمان ہیں, ہمارے ہاں لڑکیوں کا گھروں سے بھاگنا سمجھ میں آ رہی ہے, انگریز برداشت کر لے گا اس کو, ہم برداشت نہیں کرتے. ایسی عورت کی آزادی جس میں وہ باپ سے پوچھے بغیر بھائی سے پوچھے بغیر اپنے آشنا کے ساتھ گھومتی پھرے, یہ آزادی انگریزوں کو یورپ امریکہ کو مبارک. ہم ایسی آزادی پہ 100 لانتے بھیجتے ہیں. کیا خیال ہے بھیجتے ہو نہیں بھیجتے میرے بھائی؟ یاد رکھو ایک بات, آج عورت کی آزادی کو بہت زیادہ اچھالا جا رہا ہے. خواتین کے حقوق کی بات پوری دنیا میں ہو رہی ہے, آج پوری دنیا میں خواتین کے حقوق پاکستان میں بہت زیادہ پامال ہو رہے ہیں. اور ان حقوق کی پامالی میں لوگ سمجھتے ہیں, ان میڈیا ان کو بتا رہے کہ سب سے زیادہ رکاوٹ مولوی ڈال رہا ہے. میڈیا دکھا رہا ہے یہ کہ مولوی صاحبان ہیں جو عورت کے حقوق کے آڑ میں سب سے بڑی رکاوٹ بنے ہوئے ہیں. میں آج انشاءاللہ آپ کے سامنے کچھ وضاحت کروں گا کہ مولوی عورت کے حقوق دلاتا ہے یا چھنواتا ہے, اور انگریز اور یورپ اور یہ تحریکیں جو این جی اوز کے نام سے دنیا بھر میں عورت کی آزادی کے لیے کام کر رہی ہیں, یہ عورت کی آزادی کر رہی ہیں یا بربادی کر رہی ہیں, یہ حقیقت بھی انشاءاللہ آپ کو مولوی ہی بتائے گا. آج تعلیم کے نام پہ عورت کو جو آزاد کیا جا رہا ہے, دیکھو ہر مسلمان چاہے مولوی ہو یا غیر مولوی اپنی اولاد کو پڑھا لکھا دیکھنا چاہتا ہے, یہ انسان کی فطرت ہے, اس کے لیے تحریک چلانے کی ضرورت نہیں ہے. میرے خیال نہیں آ رہی بات سمجھ. ہر باپ اور ماں چاہتے ہیں کہ میرے بیٹے اور بیٹیاں پڑھے لکھے ہو, چاہتے نہیں چاہتے؟ نہیں چاہتے میرا خیال. اس کو بتانے کی ضرورت کیا ہے میڈیا پہ لانے کی تعلیم تعلیم؟ ہاں یہ ضرور ہے کہ تعلیم کا مناسب انتظام یہ حکومت کی ذمہ داری ہے. یہ کس کی ذمہ داری ہے؟ میں اپنے بچوں کو تعلیم دلانا چاہتا ہوں مگر اسکول ہی نہیں,
یہ اسکول ہے اس کا حال ایسا ہے کہ آپ فیسیں لے کے چلے جا رہے ہیں اسکول اور پڑھانے کو کچھ بھی نہیں پڑھاتے. یہ بڑے بڑے جو اسکول ہیں نا, نام کی بھی پڑھائی نہیں ہے ان میں. کسی سمجھدار کو بھیجے تو بتائے گا آپ کو, سوائے انگلش کے دو چار لائن تھینک یو ہاؤ آر یو یہ سکھا دیتے ہیں. ماں باپ کو یہ جاہل, ان کو ای بی سی ڈی بھی نہیں آتی, وہ سمجھتے ہمارا بچہ ماشاءاللہ بچپن سے پڑھا لکھا ہے ابھی سے انگلش بولتا ہے. انگلش بولنا اگر پڑھے لکھے ہونے کی علامت ہے تو امریکہ میں تو سارے پڑھے لکھے ہیں, وہاں کا بھنگی بھی پڑھا لکھا ہے. اس کا مطلب انگلش ایک زبان ہے, اس کا پڑھا لکھا ہونے سے کوئی تعلق نہیں ہے. اس کے لیے اتنے مہنگے اسکولوں میں کیا ضرورت ہے, آپ لینگویج سینٹر میں اس کو داخل کر دیں یا کوئی ٹیچر لگوا لیں گھر میں جو اس کو انگلش پڑھا دیں, سستے میں کام ہو جائے گا. جاپان میں کیا پڑھے لکھے لوگ ہوتے نہیں ہوتے, انگلش آتی ہے ان کو؟ بولو بھائی, آتی ہے ان کو انگلش؟ جانتے نہیں بےچارے, پھر بھی جاپان کے سائنسدان پڑھے لکھے, سب سے زیادہ پڑھے لکھے ہوتے ہی ہوئے, پڑھے بھی ہوتے ہیں لکھے بھی ہوتے ہیں, یعنی پڑھنا بھی جانتے اور لکھنا بھی جانتے. لیکن بہرحال انگریزی ایک وقت کی ضرورت ہے, ہم اس کا انکار نہیں کرتے. تو اس انگریزی سیکھنے پہ اتنا پیسہ, اتنا پیسہ, حالانکہ وہ سستے میں بھی سیکھی جا سکتی ہے, مگر دماغ خراب جب انسان کا ہو جائے تو کچھ سمجھ میں نہیں آتا اس بیچارے کو. تو میرے بھائی پہلی بات تو یہ کہ یہ جو خواتین کی تعلیم کے عنوان سے صبح و شام میڈیا چیخ رہا ہے عورت کو تعلیم, عورت کے لیے ملازمتوں کے حصول کو آسان بنایا جائے, تو نہ یہ ملازمت کی بات ہے نہ تعلیم کی بات ہے, معاملہ کچھ اور ہے. سمجھ رہے ہو بھائی یہ معاملہ کیا ہے؟ کچھ اور ہے. مغرب, اگر مغربی این جی اوز ہماری اتنی خیرخواہ ہوتی نا کہ ہماری خواتین کو پڑھا لکھا بنانا چاہتی ہیں وہ, اور ہماری قوم کی اتنی خیرخواہ ہوتی تو ہمارے وسائل پر یہ لوگ قبضہ کرنے کی کوشش نہ کر رہے ہوتے. امریکہ افغانستان میں اپنی فوجیں بٹھا کے پاکستان پر للچائی بھی نگاہوں سے نہ دیکھ رہا ہوتا. آج بجلی اور گیس اور پیٹرول اتنا مہنگا نہ ہوتا جتنا ہے. جب کسی دشمن کو قتل کرنے کی کوشش کی جاتی ہے اور وہ ہاتھ میں نہ آ رہا ہو تو اس کا طریقہ یہ ہے کہ لڈو میں زہر ملا کے دے دیا جائے, وہ لڈو سمجھ کے کھا جائے اور مر جائے. اہل یورپ ایسے خوشنما نعرے لگا رہے ہیں عورت کی آزادی کے بارے میں کہ میں اور آپ خوش ہو جائیں کہ ہماری بیویوں کا یہ ہم سے بھی زیادہ خیر خواہ, ہماری بیٹیوں کی خیرخواہی یہ لوگ ہم سے بھی زیادہ کر رہے ہیں. حقیقت میں خیرخواہی کے نام پہ بدخواہی ہو رہی ہے. اس وقت پوری دنیا کی کوشش یہ ہے کہ مسلمان ملکوں میں ایک صفت رہ گئی ہے باقی, ایک خصوصیت, ان کا گیس تو ہم نے نکال لی. گیس نکالنے کا مطلب سمجھتے ہیں, ان کے اندر جو گیس تھی نا وہ ہم نے, یعنی چاہے وہ زمینی گیس ہو یا ویسی گیس, وہ ہم نے نکال لی. ان کا پیٹرول, سعودی عرب سے جتنا پیٹرول نکلتا ہے کس قدر امریکہ لے جاتا ہے. ایک چیز ان میں خصوصیت رہ گئی ہے کہ یہ انسان کے بچے ہیں, انسان, خاندان ہے ان کا, فیملیاں ہوتی ہیں. خاندانی آدمی غریب ہو کر بھی غیرت مند ہوتا ہے, پیٹ میں روٹی نہیں ہوگی مگر غیرت مند ہوگا, اور جو خاندانی نہیں ہوتا وہ دولت مند ہو کے بھی بے غیرت ہوگا. یہ اصول یاد رکھیں ذہن میں. خاندانی اور غیر خاندانی سمجھتے ہیں کسے کہتے ہیں؟ مجھے لگتا ہے کہ میں شاید ٹی وی میں آ رہا ہوں, آپ لوگ کوئی بات کا جواب نہیں دیتے بھائی. اگر آپ میرا ساتھ دیں گے, کچھ چہرے کے تاثرات سے, زبان سے اظہار کریں گے تو میں سمجھوں گا کہ میری بات آپ کی سمجھ میں آ رہی. دیکھو لوگ کہتے نہیں بندہ بڑا خاندانی ہے, کہتے نہیں کہتے؟ اور بعض دفعہ ہوتا ہے کہ یہ بندہ خاندانی آدمی, باتوں حرکتوں سے لگتا ہے کہ یہ خاندانی آدمی نہیں. اس کی سادہ سی مثال, کہیں رشتے کا پیغام بھیجا جاتا ہے یا آپ کی بیٹی کے لیے کسی نے پیغام بھیجا تو آپ دیکھتے ہیں لڑکا ذرا خاندانی ہے یا نہیں, خاندانی بیک اپ دیکھا جاتا ہے, اس ذات پوچھی جاتی ہے, زبان پوچھی جاتی ہے, خاندانی بیک اپ کیا ہے آپ کا, کہاں سے آئے تھے, انڈیا کے آئے ہوئے ہیں یا شروع سے یہی رہ رہے ہیں, ہندوستان میں اگر آئے تھے تو کہاں سے آئے تھے, چماروں کے خاندان سے تو نہیں اٹھ کے آ گئے تھے,
پتا چلا ابا وہاں بھنگی ہو چمار ہو اور آپ یہاں کے ترقی کر لی تو ظاہر ہے اس کے چمار پنے کے آثار تو آپ میں آئے ہوں گے. تو سب سے رشتے میں نکاح میں سب سے پہلے کیا دیکھا جاتا ہے؟ بندے کا خاندان دیکھا جاتا ہے نہیں دیکھا جاتا؟ حالانکہ وہ بھی انسان ہے, ہر آدمی سب کے دو پاؤں دو آنکھیں, تو خاندان دیکھنے کی کیا ضرورت ہے؟ اس لیے دیکھا جاتا ہے کہ خاندانی آدمی ہوگا تو غیرت ہوگی, حمیت ہوگی, بچی کے حقوق ادا کرے گا. ایسا نہیں ہے کہ شراب پی کے گھر آ رہا ہے, لڑکیوں کو ساتھ لے کر آ رہا ہے, تو یہ چیزیں کوئی بھی قبول نہیں کرتا. اور غیر خاندانی کسے کہتے ہیں؟ ابا شراب پیتے پیتے دنیا سے چلے گئے, بچوں نے جب ابا کو یہی دیکھا گھر میں یہی ہو رہا ہے, بچے بھی پھر ایسے زنا کر رہے ہیں شراب پی رہے ہیں, تو وہ نکاح کریں گے شادی کریں گے تو کیا کریں گے؟ پتہ ہی نہیں ہوگا بیگم کے پاس کب جاتے ہیں اور باہر کب جاتے ہیں. ایک عورت نے شادی کی غلطی سے غیر خاندان میں, وہ بیچاری اتنی پریشان ہوئی, شریف عورت, کہتی ہے مجھے یہ باتیں بیان کرتے ہوئے اچھا نہیں لگتا, لیکن ایک مثال واضح کرنے کے لیے خاندانی اور غیر خاندانی میں کیا فرق ہوتا ہے, کہتی یہ بے شرم باہر زنا نہیں کرتا تھا, گھر میں لڑکیوں کو لے کر آتا تھا. غیرت نہیں ہے تو جو چاہے کرو. پھر اضافہ تکل حیا فسال معاشیتا, جب تم میں حیا ختم ہو جائے تو پھر جو چاہے کرو. تو یہ جو خاندانی اور غیر خاندانی کا فرق ہے نا, جو خاندانی آدمی ہوتا ہے اس کی طبیعت میں حریت آزادی ہوتی ہے, وہ کسی کا غلام بن کے رہنا پسند نہیں کرتا. سچ کہہ رہا ہوں بھائی جھوٹ کہہ رہا ہوں؟ وہ بھکاری بننا پسند نہیں کرتا, سب کی بات نہیں کرتا. اکثر وہ ہیں جن کے باپ دادا بھی یہی کام کرتے تھے, لوگوں کے سامنے اپنے چہرے کو ذلیل کرتے کرتے ان کو ذلیل ہونے کی عادت پڑ جاتی ہے. عزت بچاروں نے کبھی دیکھی نہیں ہوتی, ان کو پتہ نہیں ہوتا کہ عزت کسے کہتے ہیں, عزت نفس کیا چیز ہوتی ہے, چیزیں معلوم نہیں ہوتی ان کو. اور خاندان سب سے پہلے وجود میں آتا ہے نکاح کے ذریعے. جس قوم میں شادی اور نکاح کا رواج ہو اس کا خاندانی نظام مربوط ہوتا ہے. سمجھ رہے بات کو؟ دو اور دو چار کی طرح بات کروں گا بالکل واضح. جس قوم میں نکاح کا رواج جتنا مضبوط ہوگا اس قوم کا خاندانی نظام اتنا ہی مضبوط ہوگا. کیوں؟ اس لیے کہ انسان جتنا چاہے خراب ہو جائے اپنی اولاد کے حق میں وہ ہمیشہ اچھا ہی سوچتا ہے. اولاد کی تربیت کی فکر کتنے لوگوں کو لگی رہتی ہے, اولاد کی محنت ہر ایک کرتا ہے اس کو بنانے پڑھانے کے لیے, انسان بنانے کے لیے. اگر اولاد بغیر باپ کے پیدا ہونا شروع ہو جائے, اس کا کوئی باپ نہ ہو, تو ایسے بچے کی تربیت نہیں ہوتی. سمجھ رہے نہیں سمجھ رہے؟ غیرت ہی نہیں ہوتی اس میں, کیونکہ اس کا نہ باپ ہے نہ چچا ہے نہ ماموں ہے نہ پھوپھا ہے, تو اس کو کوئی ایسا کام کرتے ہوئے جس سے خاندان کو بٹا لگے شرماتا ہی نہیں. اور نہ کس کوئی اسے روکنے والا ہوتا ہے کہ ہمارا بچہ بگڑ گیا تو ہم بدنام ہوں گے, کوئی ہے ہی نہیں, تو بدنامی کو کس کی ہوگی. یہ فرق ہے نکاح میں اور زنا میں. تمام پیغمبر حلال نسب والے تھے. اللہ نے حلال نکاح کے ذریعے پیغمبروں کو پیدا کیا ہے, پیغمبروں کو نکاح کے ذریعے. علماء اور مجاہدین اور غیرت مند لوگ پیدا ہوتے ہیں, تعمیری ذہن رکھنے والے لوگ پیدا ہوتے ہیں, اور زنا کے ذریعے گھٹیا لوگ پیدا ہوتے ہیں جن کی تربیت نہ ہو سکے, کیونکہ تربیت کرنے والا ہی نہیں ہے, کوئی سمجھانے والا ہی نہیں ہے, تو کیسے حساب کتاب چلے گا اس کا آگے؟ یہودی یہ بات جانتا ہے کہ مسلمان کو بھوکا ننگا رکھ کر بھی اس کی حکومت نہیں کی جا سکتی. یہ اپنے دین اور مذہب کے لیے لڑے گا,
ایسا نہیں ہے کہ ہندوؤں کی طرح سامنے بج جائے ہمارے. ہندو کے بارے میں مشہور ہے کہ ہندو بدترین حکمران اور بہترین غلام ہوتا ہے. جب غلام بنتا ہے تو غلامی کا حق جی سر یس سر کا حق ادا کر دیتا ہے. مسلمان بہترین غلام کبھی بھی بولو بھائی نہیں ہو سکتا. اگر وہ کہیں ملازمت بھی کرتا ہے, مسلمان اگر غیرت مند ہو ملازمت بھی کرے گا, کہے گا بھائی آپ مجھے پیسے دے رہے ہیں اور میں اس کی عوض میں آپ کی یہ خدمت کر رہا ہوں, ان سیدھی طرح چلیں گے تو میں بھی چلوں گا, نہیں چلے تو بھر میں جاؤ. سرکاری ہوا. اور جس میں غیرت نہیں ہوتی وہ چاپلوسی میں لگا رہتا ہے, یس سر جی سر, سر نے چماٹ بھی مار دی بس یس سر جی سر, پیسے چاہیے اس کو. ایک سبزی والے کا میں واقعہ سناتا ہوں, اکثر سنا بھی چکا ہوں. آپ تو اس کو اس کے اس عمل کو بد اخلاقی کہیں گے, مگر مجھے اس کے اخلاق بڑے پسند آئے. یہی ایک قریب ایک سبزی والا, ایک دن میں اس کے پاس کھڑا ہوا تو ایک عورت آئی جو روز کی گاہک تھی اس سبزی لے کے جاتی, کہنے لگی کہ تم نے کل جو مجھے سبزی دی تھی وہ جان بوجھ کر خراب دی تھی. تو وہ پٹھان تھا سبزی والا, غصے میں کہتا ہے بی بی ہم جان بوجھ کر اپنے گاہک کو کبھی خراب چیز نہیں دیتے, غلطی سے دے دی ہوگی. اول تو یہ بھی نہیں پتا کہ دی تھی یا نہیں دی, لیکن اگر دی ہوگی تو غلطی سے دے دی ہوگی. سمجھ میں نہیں آ رہا تو کوئی بات نہیں, پیسے واپس, روز کی گاہک ہے, پیسے واپس لے لو. تو وہ عورت کہنے لگی نہیں تم جھوٹ بول رہے ہو, تم کیا کر رہے ہو جھوٹ بول رہے ہو. اس کو غصہ آ گیا پٹھان کو. غصہ بھی غیرت مند کو آتا ہے, بات یاد رکھے. بے غیرت کہتے جی جی میں جھوٹ بول رہا ہوں, شکریہ آپ کا, پیسے چاہیے مجھے اور پہلے جھوٹ مجھے تو جھوٹ کا الزام لگا دو, کچھ بھی کہہ دو, ریڑی میری چلتی رہے اور میرا مال بکتا رہے, میں گاہکوں سے اچھے اخلاق سے بات کروں گا. تو اس نے جب یہ کہا نا جھوٹ بول رہے, اس کو آیا غصہ. اس نے کہا میں بی بی میں نے اگر جھوٹ بولنا ہوتا تو میں یہ ٹھیلا کیوں لگاتا, میرے ہاتھوں میں طاقت دیکھو, میں ایک بندوق خریدتا اور لوگوں سے روزانہ کے حساب سے لاکھوں روپے کماتا. وہ کہنے لگی نہیں تم مکر رہے ہو. اس کی بھی شامت آئی ہوئی تھی بیچاری کی. تو اس نے کہا دفاع ہو یہاں سے, آج کے بعد تجھے سبزی نہیں دوں گی 12 بجے. وہ پھر اس کو بیچاری معافی مانگنے لگی کہ پٹھان بھائی آپ تو غصے ہو رہے ہیں, معاف کر دو معاف. اس نے کہا معاف نہیں, جاؤ آج کے بعد اس ٹھیلے پہ تو نظر نہیں آنی چاہیے. اس کو کہتے ہیں غیرت, سمجھ رہے ہیں نا. جس نے جھوٹ نہ بولا ہو وہ اپنی طرف جھوٹ کی نسبت پسند نہیں کرتا. کوئی بے غیرت ہوتا کوئی بات نہیں, اما جی غلطی ہو گئی, آلو پیاز ٹماٹر مجھ سے ہی لینا کسی اور سے نہ لینا. وہ پیسے کا نقصان نہیں کرے گا, عزت جائے باہر میں, سمجھ رہے ہیں نا, عزت آنے جانے والی چیز ہے. ایک ملازم جس کو روزانہ اس کا سیٹ ذلیل کر کے جاتا, میں نے اس سے کہا تمہیں شرم اتنا ذلیل کر دیتا ہے, کہہ رہے یار عزت آنے جانے والی چیز ہے. عزت کیا ہے آنے جانے والی, تو ٹھیک ہے بس, ایسے لوگوں کی آتی نہیں ہے, جاتی جاتی رہتی ہے بس, صحیح ہے نا. تو خاندانی آدمی اسے کہتے ہیں, سمجھ رہے. آج افسوس ہے کہ خاندانی کی ڈیفینیشن بھی بتانی پڑتی ہے, خاندانی کسے کہتے ہیں. تو سعودی عرب میں ہمارے حضرت کا بہت آنا جانا ہوتا تھا, حضرت مفتی رشید احمد صاحب رحمۃ اللہ علیہ کا. تو فرماتے تھے مجھے عربوں کی ایک بات بہت پسند, دکاندار بد اخلاق ہوتے ہیں, حالانکہ سندیدگی کی بات ہے نا. فرما ان کے دکاندار بد اخلاق ہوتے ہیں. بد اخلاق کیسے, ان سے کہو بھائی یہ گھڑی ذرا دکھانا, وہ کہتے ہیں شیشے سے نظر آ رہی ہے نا, یہی سے دیکھ لو. ایک تو اردو بھی ان کو ٹوٹی پھوٹی آتی ہے, تو پاکستانی اکثر خریداری کے لیے جاتے ہیں. تو جب وہ دوبارہ کہتے ہیں بھائی دکھاؤ تو وہ کہتا ہے شلو شلو شلو. چلو تو آتا نہیں کہنا, شلو لینا ہے لو, ورنہ بھاگو یہاں سے. یہ استغنا ہے, استغنا اتنا تو نہ کریں آپ, یہ تو زیادہ ہو جائے گا. دکھا کے بیچارے کو چیز دکھا دیں, لیکن زیادہ مکھن نہ لگایا کریں گا آپ کو.
ہمارے ہاں ایسے پیچھے پڑ جاتے ہیں جیسے آپ اس کے محتاج ہیں گاؤں کے. ایک آدمی خریدنے کے لیے نہیں آ رہا, اس کو پکڑ پڑ کے مولوی صوفی صاحب ادھر کہاں جا رہے, بات تو سنو بھائی میں نماز پڑھنے جا رہا ہوں, بات تو سنو, ادھر تو آؤ, ادھر تو آؤ, گھڑی نہیں چاہیے آپ, آپ کے ہاتھ میں تو گھڑی ہے, بیٹھو تو صحیح. ہاں باجی کدھر جا رہی ہے, باجی ادھر ہے. کپڑے کی دکان پہ باجی کو بٹھا لیا, چائے بھی منگوا لی. اب لوگ سمجھ رہے کیسا سخی ہے باجیوں کو چائے پلا رہا ہے, چائے نہیں پلا رہا, کہہ رہے کسی طریقے سے پھانسو ان کو, کسی اور دکان سے کہیں خرید نہ لے. تو پھر جو اس طرح سے رزق طلب کرتا ہے اللہ اس کو اسی ذلت کے ساتھ روزی دیتے ہیں. اسے بھاگتا رہے گا تو عزت دار آدمی دکان لگا کے بیٹھ گیا, اشتہار بھی لگا دیے, ٹھیک ہے چلو ٹی وی میں بھی اشتہار دے دیا, اس کی ذمہ داری پوری ہو گئی, ٹانگ پہ ٹانگ رکھ کے بیٹھا رہتا ہے, میری ذمہ داری پوری, آ جاؤ تو ٹھیک ہے, نہیں آؤ تو باہر میں جاؤ. کیونکہ یہ دکان آپ کی, جہاں آپ کی ضرورت ہے گاہکوں کی بھی تو ضرورت ہے نا کہ دکان ہونی چاہیے, اس کو بھی تو انڈے مکھن ڈبل روٹی یہ چیزیں چاہیے, اس کو بھی وہ اندھا ہے کیا, نظر نہیں آ رہا اس کو, وہ بھی تو دیکھ رہا ہے دکان ہے مجھے یہاں ضرورت کی چیزیں ملیں گی. اگر اس کو نظر آ رہا ہے پھر بھی نہیں آ رہا آپ کی دکان پہ نہیں آ رہا تو ٹھیک ہے, نہ ہے بس جانے دو. مکینک گاڑی کے وہ ورک شاپ کھول کے بیٹھ جاتے ہیں. اب ورک شاپ صرف آپ کی ضرورت نہیں ہے, جنہوں نے گاڑیاں رکھی ہوئی ہیں محلے میں ورک شاپ کا ہونا ان کی بھی ضرورت ہے, جس کی گاڑی خراب ہوگی وہ آپ کے پاس آئے گا. لیکن لالچی آدمی کہتا ہے نہیں پتہ نہیں کب آئے. ایک دفعہ عجیب کام ہوا, میری بائک پنچر ہو گئی, تو روز پنچر ہونے لگی اسی راستے پہ, پتہ چلا پنچر والے نے سڑک پہ کیلے ڈالی ہوئی ہیں, کیلے ڈالی ہوئی. اس کو کہتے ہیں غیر خاندانی. اسے کیا کہتے ہیں, اب سمجھ میں آ گیا. اور بہت ساری مثالیں خاندانی اور غیر خاندانی. یہ وہ لوگ ہیں جن کے ابا اما نے, یا تو ابا اما بھی ایسے ہی تھے, یا یہ کہ انہوں نے بس چھوڑ دیا پیدا کر کے, بیٹا پیسہ کماؤ جیسے مرضی کماؤ ہمیں اس سے غرض نہیں ہے. ورنہ والدین اگر بچپن سے بچے کو سکھائیں, بچہ بڑا غیرت انسان ہے, انسان کی فطرت ہے غیرت, بہت غیرت مند نکلتا ہے وہ. اولاد میں بڑی, انسان میں بڑی غیرت ہوتی ہے. کل مولودی یولد علی الفطرۃ, محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے الفاظ ہے, ہر بچہ فطرت پر پیدا ہوتا ہے, اسلام پر, غیرت پر, حیا پر پیدا ہوتا ہے. ابواہ یہودانی او یونصرانی او یمجسانی, والدین یہودی عیسائی مجوسی بنا دیتے ہیں, والدین چور اچکا بنا دیتے ہیں اس کو. اگر والدین تھوڑی سی توجہ کرے تو بچے میں بہت خصوصیات ہوتی ہیں. تو میرے بھائی اس وقت جو عالمی میڈیا عورتوں کی آزادی کی بات کر رہا ہے, تو یاد رکھیں اس کا بنیادی مقصد, یہ میری بات کان کھول کے سن لیں, 100 میں سے 100% بالکل درست ہے یہ بات, اس کا مقصد ہمارے معاشرے میں شادی اور نکاح کے رواج کو ختم کرنا ہے. سمجھ رہے ہو بھائی, نہیں آ رہی ابھی بھی. تو ہم عورت کی ایسی آزادی پہ 100 دفعہ لعنت بھیجتے ہیں جس آزادی کی وجہ سے ہمارے معاشرے میں شادی اور نکاح کا رواج ختم ہو جائے یا کم ہو جائے. کیسے کم ہوتا ہے اور کیسے ختم ہوتا ہے, جب ہر لڑکی گھر سے باہر نکلے گی, دفتروں میں مردوں کے ساتھ بیٹھے گی, مرد اور عورت جب بالے ہوتے ہیں دونوں کی خصوصیات ہے, دونوں کا ایک دوسرے کی طرف میلان ہوتا ہے. جس معاشرے میں عورت پردہ کرتی ہے, مردوں سے فری نہیں ہوتی, پابندی ہوتی ہے اس پر, اس معاشرے میں مرد اپنی خواہش کو پوری کرنے کے لیے شادی کرنے کا محتاج ہو جاتا ہے. آپ ان علاقوں میں جہاں بہت سخت پردہ ہوتا ہے, عورتیں دیکھنے کو بھی نہیں ملتی, لڑکا بالے ہوتے ہی ابا سے کہنا شروع کر دیتے ہیں, ابا میری شادی کراؤ, پیچھے پڑ جاتے ہیں. کوئٹہ کے قریب ایک گاؤں ہے, زیارت نام سنا ہوگا آپ نے, زیارت شہر ہے باقاعدہ, اس کے قریب ایک گاؤں ہے. ہمارا ایک شاگرد, اس گاؤں میں بہت سخت پردہ ہے جیسے تو عام طور پہ دیہاتوں میں ہوتا ہی ہے. ہمارا ایک شاگرد 17 سال کا میرے پیچھے پڑا ہوا کہ استاد جی آپ میرے گاؤں چلے, وہاں بڑے سیب کے باغات ہیں, آنے جانے کا ٹکٹ فری, اور باغات کی سیر کراؤں گا, یہ وہ بڑے زبردست. مجھے اس قسم کی تفریحات کا ویسے ہی شوق الحمدللہ بہت زیادہ ہے, تو میں خود بھی 2-4 دوستوں کو بھی ساتھ, ہم نے کہا چلو بھائی سیبوں کے باغات, ہم نے یہاں تو سیب دیکھے سبزی والوں کے پاس لیکن کبھی درخت پہ لٹکے بھی نہیں دیکھے اس حساب سے.
اور انگور کی بیلیں اور یہ سب چیزیں. ہم چلے گئے, گئے تو پتہ یہ چلا یہ سیاسی مفاد تھے اس طالب علم کے جو ہمیں وہاں بلایا. اس کا مقصد یہ تھا کہ میں اس کے بڑے بھائی کو کسی طریقے سے سمجھاؤں کہ اس کی شادی کرا دو. پھر اس نے خفیہ مذاکرات اس سے کیے, سمجھایا کہ استاد جی یہ تو مقصد یہ بھی تھا کہ آپ یہ ذرا انگور کھا لیں سیب کھا لیں, اور ایک بہت بڑا مقصد یہ تھا جو کہ یعنی میں سمجھتا ہوں کہ اصل مقصد تھا کہ میرے بھائی کو سمجھائے میری شادی کرے. تو یہ ان علاقوں کی بات ہے جہاں پردہ ہوتا ہے. اب جب مرد نکاح کرتا ہے اس کا فائدہ عورت کو ہوتا ہے, یاد رکھیں مرد کو اتنا فائدہ نہیں ہوتا, کیونکہ شادی کرنے کا مطلب یہ ہے کہ ساری زندگی کے لیے ایک عورت کا خرچہ, پانی, خوراک, لباس, دوا وہ مرد اپنے کندھوں پہ ڈال لیتا ہے. اتنی اس سے بڑی آزادی عورت کو کس نے دی ہوگی جو اسلام نے دی ہے. یہ آزادی ہے کہ اس کو کمانے پر مجبور کرو, یا یہ آزادی ہے کمائی اس کے ذمے نہ لگاؤ؟ یہ عجیب قسم کی آزادی ہے, نام آزادی کا ہے اور اس کو کمانے پر مجبور کیا جا رہا ہے. یہ ہے آزادی کہ وہ فری ہو جائے اور مرد سارا خرچہ اس کا اپنے ذمے لے لے. اور پھر جب اس کے اولاد ہوگی اس کا خرچہ بھی کس کے ذمے ہوگا؟ بولو بھائی, مرد کے ذمے. زانی خرچہ اپنے ذمے لیتا ہے کیا؟ تو زنا کر کے بھاگ جاتا ہے. شادی کرنے والا اتنے آرام سے بھاگ نہیں سکتا, کہیں بھی بھاگے گا پگڑائی میں آ جائے گا, لوگ کہیں گے ادھر بیٹھا ہوا تھا, سسر کو بتائیں گے وہاں بیٹھا تھا تمہارا داماد ادھر تاش کھیل رہا ہے, داماد پولیس لے, سسر پولیس لے کے چھاپا پڑوا دے گا وہاں. انگریز نے کہا ساس سسر کی ٹینشن ختم کرو. سمجھ رہے ہو بات کو؟ نہیں سمجھ رہے. ساس سسر کی ٹینشن نہیں ہونی چاہیے داماد کے اوپر, کیونکہ ساس سسر پوچھتے رہتے ہیں ہماری بچی کو کیا کھلا رہا ہے, بیمار ہوئی تھی مر گیا تو ساری بلی داماد کے اوپر آتی, بیمار ہو گئی مر جائے نا بہو ساری بلی کس پہ آتی ہے, میں نے تھوڑی مارا ہے بھائی. وہ کہہ رہا ہوتا ہے داماد میں نے نہیں مارا, خدا کی قسم میں نے نہیں مارا. کہتے ہیں نہیں, کچھ کھلانے پلانے میں تم بے احتیاطی کرتے تھے. گرل فرینڈ اگر مر جائے بوائے فرینڈ پہ بلی آتی ہے, وہ چسکے لیتا ہے بس, حرام خوری کرتا ہے, ذمہ داری قبول نہیں کرتا. ہمارے ہاں عورت گھر کی چار دیواری میں رہ کر خدا کی قسم آزاد ہے, شہزادیوں جیسی زندگی گزارتی ہے. یورپ میں عورت گھر کی چار دیواری سے باہر نکل کر غلاموں اور کتوں جیسی زندگی گزارتی ہے, وہ کتوں کی زندگی بھی اس سے اچھی ہوتی ہے جو عورت کی زندگی وہاں پر ہے. یہ حرام کاری کا دروازہ یہ لوگ ہمارے ملک میں اور ہمارے خاندانوں میں کھولنا چاہ رہے ہیں, اس کے علاوہ اور کوئی مسئلہ نہیں ہے, کوئی مسئلہ نہیں ہے اس کے علاوہ. جب عورت پردہ کرے گی, با پردہ ہوگی, تو مرد مجبور ہوگا اپنی خواہش کو پوری کرنے کے لیے کہ وہ شادی کرے, اور شادی کر کے پھر ساری زندگی اس بیوی کا خرچہ اور اس کی اولاد کا خرچہ اپنے ذمے اٹھائے گا, اور ایسی محبت سے اٹھائے گا کہ اگر وہ بیمار ہوگی اس کی بیماری پر اس کو دکھ ہوگا, دل دکھے گا اس کا. کتنے لوگ ہمارے پاس آتے ہیں, مولوی صاحب میری بیوی بیمار ہے, دعا کریں کہ اللہ اس کو زندگی عطا فرمائے. اوباما نے کبھی دعا کرائی اپنی بیوی کے لیے؟ بتاؤ میرے بھائی. کتنے لوگ, ایک آدمی اس کی بیوی مر گئی, چھ مہینے تک اتنا پریشان رہا, مجھے ڈر یہ تھا کہ اس کا ذہنی توازن خراب نہ ہو جائے, ہم تسلیاں دیتے تھے بٹھا کے. اتنی محبت عورت کو مرد کی طرف سے ہمارے معاشرے میں ملتی ہے, اور یہ شادی بیاہ کے قانون اور رواج کی وجہ سے ملتی ہے. اگر عورت کو اس طرح سے آزاد کیا جائے, پردے سے آزاد کر دیا, مرد کی دسترس سے آزاد کر دیا, ملازمتوں کا حصول عورت کے لیے آسان کر دیا, ساری ملازمتیں کریں, تو پھر مرد بے روزگار ہونا شروع ہو جائیں گے.
سمجھ رہے ہو بات کو؟ مرد کیا ہو جائیں گے؟ کیونکہ جب ویکینسیز کم ہیں تو اس پہ یا تو مردوں کو دلا دو ملازمت یا عورتوں کو دلا دو. اب ملازمت کرنا مرد کے لیے زیادہ ضروری ہے یا عورت کے لیے بتاؤ مجھے؟ مرد کے لیے ضروری ہے نا. آپ اگر کہیں عورت کے لیے ضروری ہے تو اس کا مطلب ہے کہ مرد بے روزگار ہو پھر بیوی کو ماں کما کے اس کو کھلائے تو یہ گھرانا چل سکتا ہے کیا؟ تھوڑے دنوں میں طلاق ہو جائے گی. میرے پاس خواتین کے فون آتے ہیں کہ ہم ملازمت کر رہے ہیں 40,000 کما رہے ہیں, ہمارے میاں کو جاب نہیں ملتی, ہم کھلا رہے ہیں بے شرم کو. اس مرد میں کوئی غیرت رہے گی جو بیوی کی کمائی کھا رہا ہو؟ بولو بھائی. میں دو دو الفاظ میں کہتا ہوں, یہ جو گھروں میں ماسیاں کام کرنے کے لیے آتی ہیں, کوئی بیوہ ہو تو ایک الگ بات ہے, کوئی یتیم ہو تو ایک الگ بات ہے, لیکن جو شادی شدہ عورتیں ہیں اور ان کے شوہر جوان موجود ہیں تو خدا کی قسم آزادی یہ نہیں ہے کہ ان عورتوں کو ماسیاں بنا کے گھر سے باہر نکالا جائے. آزادی یہ ہے کہ ان عورتوں کو گھر میں رکھا جائے, ان کے بغیر شوہروں کو کہا جائے کہ تمہیں شرم نہیں آتی, تمہاری بیویاں گھروں میں جا کے کوچے لگاتی ہیں اور تم دو ہاتھ دو پاؤں اللہ نے تمہیں دیے, تم اپنی بیوی کو گھر بٹھا کے نہیں کھلا سکتے کیا؟ میڈیا تو اس کو کہے گا یہ ماسیوں کو گھروں میں بند کر کے مولوی صاحب عورت کے حقوق چھین رہے ہیں. حقوق چھین نہیں رہے, عورت کے حقوق دلا رہے ہیں کہ اس کے مرد جو بغیرت ہے نا اس کو کوڑے لگاؤ, تیری بیوی جا جا کے گھروں کے پوچھے لگا رہی ہے, تجھے شرم نہیں آتی, گھر میں بٹھا کے اس کو کھلائے تو. کتنی ماسیاں بیچاری ہم نے دیکھی جن کے ہٹ حرام شوہر گھروں میں پاؤں کھلا کے پڑے رہتے ہیں اور بیویاں کما کما کے ان کو کھلاتی ہیں. میڈیا کہے گا کتنا اچھا ماحول ہے, دیکھ کتنی آزادی ہے, مرد کچھ بھی نہیں کہتا اس کی بیوی جب صبح کمانے کے لیے ماسی پوچھا لگانے کے لیے گھر سے نکلتی ہے. ہم نے اپنے بچپن میں یہ منظر نہیں دیکھا تھا کہ لڑکیاں گاڑیاں بھر بھر کے فیکٹریوں میں ملازمت کے لیے جا رہی ہوں, خدا کی قسم نہیں دیکھا ہم نے. آج یہ منظر ہمیں روزانہ نظر آتا ہے. کھڑے ہو جائیں یو پی موڑ پہ, ڈسکو موڑ پہ, میں صبح صبح جاتا ہوں مدرسے تو لڑکیوں کی گاڑیوں کی گاڑیاں بھر کے جا رہی ہوتی ہیں انڈسٹریل ایریا کی طرف, فیکٹریوں کی طرف. یہ کیا مینیجر ہے ساری وہاں فیکٹریوں میں؟ یہ ساری وہ ہیں جو مزدوروں کی طرح وہاں پر کام کریں گی, جوان جوان عورتیں. یہ ہے آزادی, اس کو آزادی کہتے ہیں, عورت آزاد. اللہ نے تو کہا تھا اس کو عزت سے گھر میں بٹھاؤ, اس کے خرچے کون اٹھائے گا؟ اس کا شوہر. یہ عزت پسند نہیں آئی, اس کو گھر سے باہر نکال کے فیکٹریوں میں ملازم بنا دیا. صبح نکلتی ہے بیچاری گھر سے اور سارا دن مزدوروں کی طرح ملازمت کرتی ہے. لوگ چائنا جاتے ہیں, امریکہ جاتے ہیں, بڑے خوش ہوتے ہیں عورت کتنی آزاد ہے. ایک صاحب کہنے لگے عورتیں وہاں ایسی آزاد ہیں, بسوں کی کنڈکٹر بھی عورتیں, ڈرائیور بھی عورتیں, اور ہوٹلوں میں برتن دھونے والی بھی عورتیں. ملازمت کی بڑی آسانی ہے چائنا میں. میں نے کہا یہ کیا, یہ آسانی؟ گھر میں شوہر کے برتن دھونا یہ عورت کے لیے عیب ہے. اس کو کہتے ہیں شوہر نے غلام بنا کے رکھا ہوا ہے, گھر میں بیوی سے برتن دھلواتا ہے, ٹھیک ہے نا. اور وہ جا کے جتنے کسٹمر ہوٹل میں آ رہے ہیں ان سب کے برتن, ہزاروں برتن روزانہ دھوئے, یہ غلامی نہیں ہے بلکہ یہ کیا ہے؟ آزادی. وہ یہ کہتے نہیں اس کسٹمر کے تو تنخواہ ملتی ہے, اس کو پیسے دیتے ہیں. تو میرے بھائی سارے خرچے شوہر بھی اٹھاتا ہے, نہیں اٹھاتا. اور وہ جو اٹھاتے ہیں نا خرچے, وہ اتنی محبت کے ساتھ نہیں. شوہر اپنی بیوی کے خرچے محبت کے ساتھ اٹھاتا ہے. اکبر آبادی نے ایک بڑا اچھا شعر کہا تھا, اٹھا کر پھینک دو باہر گلی میں, نئی تہذیب کے انڈے ہیں گندے. یہ جو جدید تہذیب میڈیا کے ذریعے ہمارے گھروں میں آ رہی ہے, یہ وہ گندے انڈے ہیں جن کو گھروں میں گھسنے نہ دو. اس لیے میں کہتا ہوں خدا کے لیے ٹی وی اپنے گھروں سے نکال لیں, اس سے کچھ بھی حاصل نہیں ہوگا اس ٹی وی سے آپ کو. بغیر ٹی وی کے بھی انشاءاللہ اچھی سی طرح ترقی کر لیں گے آپ. تمام معلوماتی چیزیں انٹرنیٹ پر موجود ہیں, ٹی وی میں سوائے بکواسات کے خرافات کے کچھ بھی نہیں دکھایا جاتا. ایک دو ناطے لگا دیں گے لوگ اس سے, کچھ دیکھو کیسے اسلامی پروگرام آ رہے ہیں. ایک دو گویے بیٹھے ہوئے وہ جھوم جھوم کے ناطے پڑھتے ہیں, روتے ہائے اور بے ہوش ہو جاتے ہیں, رو رو کے. عاشقان رسول لوگ کہتے ہیں, دیکھو لوگ مولوی کہتے ہیں ٹی وی سے بے حیائی, اور یہ کتنے عاشق مصطفیٰ یہاں پہ بیٹھے ہوئے. آپ کا جو ذہن بنایا جا رہا ہے ٹیلی ویژن کے ذریعے,
اس میں آپ کے دل سے نہ صرف یہ کہ اسلام کی محبت نکالی جا رہی ہے، آپ کے ملک کی محبت بھی لاشعوری طور پر نکالی جا رہی ہے. جس قوم میں غیرت ختم ہو جائے وہ ملک کے لیے لڑنا بھی نہیں جانتی، جس قوم میں غیرت ختم ہو جائے وہ ملک کے لیے لڑنا، وہ اپنے گھر کے لیے نہیں لڑے گی، ملک کے لیے کہاں سے لڑے گی. آج اپنے گھر کے لیے کوئی لڑتا ہے، کوئی بھی آ جائے نا موبائل چھیننے کے لیے، یہ لے جایا، کوئی لڑا، بالکل مدافعت اور دفاع ختم کر دیا. کوئی بھی آ جائے ڈرا دے، بھو کر کے ڈرا دے، بے ہوش ہو جائے، جیب سے وہ سامان نکالے گا لے کے چلا جائے. پہلے کچھ تھوڑی سی مزاحمت ہوتی تھی، اس کو پتا تھا چھیننے والے کو اگر میں نے چھینا تو دو چار میرے بھی پڑیں گے، ایک دو گولیاں مجھے بھی لگیں گی. اب اس کو پتا ہے کہ اس کے جیب میں اگر بندوق ہوئی تو بھی وہ صرف دوستوں کو دکھانے کے لیے اور 31 دسمبر کو 12 بجے فائرنگ کرنے کے لیے، ہیپی نیو ایئر منانے کے لیے، کسی کو مارنے کے لیے نہیں. اور اگر مارے گا بھی تو کوئی دہشت گرد ہوگا جو کسی بیچارے مولوی کو جا کے مار کے آ جائے گا. امام مسجد ہوں گے، مولوی صاحب نماز پڑھا کے نکلے تھے، کیونکہ آج کل مولویوں کو مارنے کے جتنے پیسے ملتے ہیں نا اتنے کسی چیز کے نہیں ہے، یہ بتا دوں آپ. اور اس مروایا بھی کیوں جا رہا ہے مولویوں کو، کیونکہ سب سے بڑی رکاوٹ جو ہے نا میڈیا کی آڑ میں یہ مولوی حضرات ہیں. یہ وہ کلچر معاشرے میں رائج نہیں ہونے دے رہے جو کلچر یورپ امریکہ چاہتے ہیں معاشرے میں. یورپ امریکہ چاہتے ہیں کہ ان مسلمانوں کی عورتیں ایسی ننگی ہو جائیں جیسے ہماری عورتیں ہیں. اگر وہاں آزادی ہوتی، ایک بات آپ سے عرض کر رہا ہوں، اگر یورپ امریکہ جاپان فرانس میں عورت آزاد ہوتی تو خدا کی قسم وہاں کی عورتیں شادی کے لیے مسلمانوں کو ترجیح نہ دیتی. آپ چلے جاؤ کسی جاپانی سے شادی کرنے کے لیے، بڑے آرام سے شادی ہو جائے گی آپ کی. کیوں ہو جائے گی؟ اس کی وجہ بھی آپ کو بتا دوں، لیکن آپ جائیں گے نہیں، آپ پیسے کمانے کے لیے جائیں گے. شادی کرنے کے لیے آج کل کوئی بھی نہیں جاتا، اس کی وجہ یہ کہ ہمارے ہاں کافی حد تک وہ کلچر آ چکا ہے معاشرے میں. لڑکے کو پتا ہے کہ مجھے اپنی خواہش کے لیے بیوی رکھنے کی، بیوی کی ٹینشن پھاڑنے کی ضرورت نہیں ہے. شیخ رشید صاحب اسلامی مملکت اسلامیہ کے وزیر اطلاعات ہے نا، اسلامی جمہوریہ پاکستان کے وزیر اطلاعات، ان سے پوچھا گیا کہ آپ شادی کیوں نہیں کرتے، تو انہوں نے ارشاد فرمایا کہ جب بازار میں کھلا دودھ مل رہا ہے تو بھینس پالنے کی کیا ضرورت. مملکت خداداد اسلامی جمہوریہ پاکستان، جس کا آئین ہے کہ قرآن و سنت کے منافی کوئی قانون نہیں بن سکتا، ہمیں اس میں تو کوئی شبہ نہیں، اس ملک کے اسلامی ہونے میں بھی کوئی شبہ نہیں، لیکن اس ملک کو جس قسم کی چیزیں ملی ہوئی ہیں نا اوپر، ان کے بارے میں حیرانگی ہو رہی ہے کہ یہ امریکہ کا صدر بھی ایسی بات نہیں کر سکتا، اس نے بھی کبھی اس قسم کا بیان نہیں داغا جو ہمارا وزیر اطلاعات بیان داغ رہا ہے. بازار میں جب کھلا دودھ دستیاب ہے تو بھینس پالنے کی کیا ضرورت، تو وہ شادی کی ٹینشن کیوں لے گا جب بازار میں اس کو حرام کاری کے دروازے کھلے عام نظر آ رہے ہیں. آج کوئی نوجوان بھی بالغ ہونے کے بعد شادی کی بات نہیں کرتا، کہتا ہے پہلے میں اپنا فیوچر بناؤں گا، پہلے میں کیا کروں گا، فیوچر بناؤں. دیکھو جب روٹی کی بھوک لگتی ہے، روٹی کھاتے نہیں کھاتے، اس وقت کوئی کہتا ہے پہلے بم دے ذرا اپنا فیوچر بنانے لوں، یہ بھوک بھوک روٹی اٹھا کے ایک طرف پھینکو، کوئی کہتا ہے ایسے؟ ابا پہلے میں پڑھ لکھ کے پھر میں کباب پراٹھے بناؤں گا، ابھی میں مسور کی دال پہ گزارا کروں گا، ابھی میں ان برگر کباب میں پڑ گیا تو میں تعلیم سے پیچھے رہ جاؤں گا. کبھی دیکھا آپ نے؟ وجہ اس کی ہے کہ اس کو پتا ہے کہ یہ روٹی کی خواہش پوری، یہ بھوک جو ہے نا اس کو بریک لگانا آسان کام نہیں ہے. ترقی کے چکر میں اگر میں بھوکا رہ گیا تو بھوک تو ہر وقت انسان کو مجبور کرتی ہے، بھوک مٹانا ضروری ہے. اللہ نے مرد کے دل میں عورت کی رغبت رکھی، اس کا دنیا میں کوئی بیوقوف سے بیوقوف بھی انکار نہیں کر سکتا. تو یا تو یہ بھوک لگی نہیں رہی ہے جس کو ترقی کا اتنا شوق ہے، ابا کہہ دے رہے شادی کرو، کہہ رہے نہیں، اس کا مطلب ہے یا تو اس میں یہ بھوک ہے ہی نہیں، اس کا مطلب یہ ہوا کہ یہ آدمی نہیں ہے، اس کو پجامہ کہہ لیں آپ، اس کو کچھ بھی چھکا کہہ لیں، آدمی نہیں ہے یہ. آدمی وہی ہوتا ہے جس کی عورت کی طرف رغبت ہوتی ہے. لوگ مولوی میرے بارے میں کہتے ہیں، تین تین شادیاں کر کے بیٹھے ہیں، مولوی صاحب ہیں یہ، مولوی ہیں. میں کہتا ہوں میں آدمی پہلے ہوں مولوی بعد. علامہ ابن حجر نے لکھا ہے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے جو ایک وقت میں 9 بیویاں رکھی، اس میں بہت سے حکمتوں میں سے ایک حکمت یہ بھی تھی
کہ عرب سمجھتے تھے کہ زیادہ بیویاں رکھنا مردانگی کی علامت ہے، اس سے اس کی زیادہ عزت کرتے تھے جو زیادہ بیویاں رکھتا ہے، سمجھتے یہ زیادہ طاقتور، یہ مردانگی میں یہ مرد کا بچہ ہے، یوں کہنا چاہیے، لوگ اس کو یہ سمجھتے تھے۔ تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے زیادہ بیویاں رکھ کے بتا دیا کہ میں اتنا بھوکا رہ کے اور روٹی کھا کے بھی تم سے زیادہ طاقتور ہوں۔ طاقت اور قوت تو مرد کی شان ہے، تو یہ تعریف کی چیز ہے میرے بھائی، مذاق نہیں اڑایا کریں، مذاق نہیں اڑایا۔ اتنے ملامتیں سننے کو ملتی ہیں نا لوگوں سے کہ میں آپ کو کیا بتاؤں، سی ملامت ہے۔ اور مجھے ایک بات یہ بتاؤ، خدا نخواستہ میں تعریف میں نہیں کہہ رہا، لوگ کہتے ہیں مولوی عورتوں پہ ظالم ہوتے ہیں، کہتے ہیں نا، میڈیا دکھاتا ذہن نہیں بناتا ہے۔ اگر مولوی عورتوں پہ زیادہ ظالم ہوتے تو مولویوں کے ایک شادی کے بعد کوئی دوسری کے لیے رشتہ دیتا؟ بولو بھائی، رشتہ دینے والا سب سے پہلے یہ دیکھتا ہے اس کا پہلی بیوی سے کیسا سلوک ہے، دیکھتا ہے نہیں دیکھتا، ورنہ ایسے تو کوئی بھی نہیں پکڑا دیتا۔ اور دو ہونے کے بعد تیسری کے لیے کوئی دے گا؟ بولو بھائی، آپ کو اگر زیادہ شادیوں والے نظر آئیں گے نا تو مولوی ہی نظر آئیں گے۔ اکثر کون ہوتے ہیں؟ مولوی لوگ ہی ہوتے ہیں۔ اس کا مطلب ہے کہ کچھ ممکن ہے وہ کوئی اپنی بیویوں کے ساتھ اتنا اچھا سلوک کر رہے ہوں کہ آپ کو نظر نہ آ رہا ہو، لیکن جو اپنی بیٹی دے رہا ہے اس کو نظر آ رہا ہو۔ اور جتنا مولوی عورتوں کے حقوق کے محافظ ہوتے ہیں، اگر وہ مولوی مولوی ہو، خدا کی قسم اتنا کوئی اور عورتوں کے حقوق کا محافظ نہیں ہوتا۔ کیونکہ علماء کو معلوم ہے کہ قرآن نے عورت کے حق کی کس قدر تاکید کی ہے، یا ایھا الذین آمنوا لا یحل لکم ان ترثوا النساء کرہا، تمہارے لیے حلال نہیں ہے کہ تم عورت کے مال کے مالک بن جاؤ۔ کیا مطلب؟ عورت کی کمائی اس کی جیب میں جائے گی، اس کے شوہر کی جیب میں، بولو بھائی، نہیں جائے گی۔ مولوی کو پتا ہے کہ میری بیوی کتنی مالدار ہو، ملازمت کر کے تنخواہ بھی لاتی ہو، اس کے مال میں میرا حق، بولو بھائی، نہیں ہے۔ اپنی آمدن سے اسے کھلائے گا اور اس کے پیسوں کو ہاتھ نہیں لگائے گا۔ دنیا دار آدمی کہے گا جب اتنا کما رہی ہے، کم بہت تو 20,000 مجھے نہیں دے سکتی تھی، اتنا کماتی ہے، زیادہ کا ہے، سارا اپنے باپ کو دے دیتی ہے۔ دنیا ہمارے پاس تو جتنے کیسز آ رہے ہیں وہ دنیا داروں کے آ رہے ہیں، مہر دیتے نہیں ہیں، اور دیتے تو چوری کر کے، سونا پکڑایا ایک ہفتے میں، ماسی پہ الزام ڈال دیا، حالانکہ خود بیچ کے کھا گئے ہوتے ہیں۔ اور ایک چیز مسلمان جو غیرت مند ہے، اس کی بیوی کو یہ بات معلوم ہوتی ہے کہ اگرچہ اس کے نکاح میں 3-4 2 بیویاں ہیں یا ایک بیوی ہے، اس کو پتا ہے کہ یہ آئے گا میرے پاس ہی، شادی کی ہی اس لیے کہ یہ بیویاں رکھنا چاہتا ہے، گرل فرینڈ نہیں رکھنا چاہتا۔ کتنے لوگ ہیں بیوی ایک ہے، دکھانے کو ایک ہے، مگر تعلقات درجنوں سے ہیں، درجنوں سے تعلقات۔ یہ جو میڈیا میں بیٹھے ہوتے ہیں اینکر اور تبصرہ کر رہے تھے خواتین کے حقوق پہ، ان سے بولو کتنوں سے تم نے بھوک آلہ کیا ہے، سو ان کی بیویوں کو لا کے بٹھاؤ، پہلے ان کی بیوی سے پوچھو تم اپنے میاں سے مطمئن ہو کہ اس نے جب تم سے شادی کی ہے تو یہ کسی اور عورت کی طرف نظر اٹھاتے بھی نہیں دیکھتا، اور تم سے جو شادی کی تھی، جو معاہدہ ہوا تھا کہ میری تم ہی ہو، اس معاہدے کا پورا کرتا ہے کہ وہ بتائے گی آپ کو اصل بات۔ ممکن ہے ٹی وی کی اسکرین پہ نہ بتائے، پکڑی جائے گی نا، ٹی وی کی اسکرین پہ بتا دے گی، تو علیحدگی میں پوچھیں تو آپ کو کھل کے بتائے گی۔ جو بیٹھے ہوتے ہیں نا خواتین کے حقوق پہ بات کر رہے ہوتے ہیں، کم بہت روٹی نہیں لاتا گھر میں، صحیح ہے نا، مجھ سے الگ ملازمت کروا رہا ہے، اور میں، اور اس کے علاوہ اس کے جو تعلقات ہیں لیڈیز سے، صحیح نا، خواتین سے، ان تعلقات کی فہرست لامحدود۔ تو میرے بھائی ایک بات ذہن میں رکھیے، آپ اگر خواتین کے حقوق کی بات کرتے ہیں تو وہ حقوق جو ہمیں محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے دیے، ان حقوق میں سب سے پہلا یہ کہ عورت کو گھر کی چار دیواری میں رکھ کے اس کو کھلایا پلایا جائے۔ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اپنی ازواج کو، اپنی بیویوں کو اپنے گھروں میں رکھا کرتے تھے، بلا ضرورت باہر نہیں نکلنے دیتے تھے، پردے میں رکھتے تھے۔ قرآن میں حکم نازل ہوا ہے، نبی اپنی بیویوں سے کہہ دو کہ جب صحابہ مسئلہ پوچھنے کے لیے آئے، حتیٰ کہ ان کے چچازاد خوبیزاد بھائی بھی مسئلہ پوچھنے کے لیے آئے، تو ان سے تعلیم پر پابندی نہیں ہے، تعلیم تو انہوں نے دینی ہے لوگوں کو، لیکن گھر کی چار دیواری میں رہ کر بات کریں،
اور ایسا نرم لہجہ اختیار نہ کریں جس سے کسی کی رغبت ان کی طرف ہونے لگے. اس طرح اگر تعلیم ہو, سو دفعہ ہم اس تعلیم کے قائل ہیں, لیکن لڑکیوں کو جو تعلیم دی جا رہی ہے نا, کال سینٹر میں بٹھایا جا رہا ہے, ان کو کہا جا رہا ہے کہ جب کسی کی کال آئے تو ایسے بات کرو وہ خوشی سے بے ہوش ہو جائے. ایسے نرم لہجہ, شکل چاہے چڑیل جیسی ہو لیکن آواز ایسی سریلی نکلنی چاہیے کہ وہ دس اور آدمیوں سے کہے کہ یہاں سے سم لے لیں. خوبصورتی دیکھ کے لڑکیوں کو ملازمت ملتی ہے, یقین نہ آئے دیکھ لیں, کسی ادارے میں چلے جائیں, ویکینسی ہو, ایک بدصورت لڑکی جو زیادہ پڑھی لکھی اور ایک خوبصورت جو کم پڑھی لکھی, وہ کم پڑھی لکھی کم کوالیفائڈ خوبصورت کو پہلے ملازمت ملے گی, تو پتا یہ چلتا ہے کہ یہ آزادی نہیں ہے میرے بھائی عورت کی, یہ چسکے لینے کے لیے ایک انتظام کیا جا رہا ہے. سمجھ لو بھائی بات کو. تو خلاصہ, بات تو بڑی طویل ہے, اور بھی اس موضوع پر بہت کچھ کہنا ہے, وقت پورا ہو گیا ہے. تو دیکھیے خلاصہ یہ کہ اسلام نے عورت کو گھر کی چار دیواری میں بند کیا ہے. چار دیواری کا مطلب یہ نہیں ہے کہ مولوی لوگ اپنی بیویوں کو رسی سے گھر میں باندھ دیتے ہیں, ٹھیک ہے نا, عجیب عجیب باتیں خوشبو. وہ اپنے رشتے داروں سے ملنے جا سکتی ہے, اس کے رشتے دار ملنے کے لیے آ سکتے ہیں, جائز تفریح کے لیے بھی مرد اپنی بیوی کو لے جا سکتے. کچھ دن پہلے باتیں تو گھریلو ہے, مناسب نہیں ہے, لیکن جب بات چل پڑی ہے تو بتا دوں, میں اپنے گھر والوں کو آئس کریم کھلانے کے لیے نہیں لے گیا پردے میں. اب نئی نئی شادی ہوئی تھی, ٹھیک ہے نا, بچہ کوئی نہیں تھا, تو میں جب لے کے جا رہا تھا تو مجھے ہر جگہ کراچی میں کہیں نہ کہیں جاننے والے مل جاتے ہیں, میں تو نہیں جانتا لیکن وہ بیانات کے والے, اچھا جی آپ یہاں. اب میں جا رہا ہوں خاتون کو لے کے, اپنی تیسری زوجہ کو لے کے, تو ایک صاحب نے دیکھ لیا, اٹھ کے السلام علیکم. اب مجھے شبہ کے کہیں اگلے دن اخبار میں نہ آیا ہوں کہ مولانا طارق مسعود صاحب بھی ڈیٹ مارتے ہوئے پکڑے گئے ہیں. خدا کی قسم مجھے یہی کانپ رہا ہوں میں. اب میں گھر والوں کو لے گیا اندر, پردے میں بٹھایا, فالودہ والودہ جو کچھ منگوانا تھا منگوایا. اب بار بار گھبرا رہا ہوں کیونکہ لوگوں کا کوئی پتہ نہیں ہوتا کس وقت کیا تہمت لگاتے ہیں. میں کہاں صفائی بیان کرتا پڑوں گا بھائی, کہ ادھر اتنی شادیاں اور ادھر ڈیٹ مار رہا ہوں, بچہ ہاتھ میں ہوتا ہے نا, چلو پھر تو ڈیٹ کا شبہ نہیں. تو میں باقاعدہ اس صاحب کے پاس گیا, اس نوجوان کے, جس کو میں نہیں جانتا تھا. میں نے کہا بھائی یہ میری بیوی ہے, اللہ کا واسطہ یہ میری بیگم, ورنہ میڈیا کو ایک موقع مل جاتا, دیکھو برقع والیوں سے اور مولویوں سے پگڑی والوں سے ہوشیار رہو. تو ہم اس قسم کی آزادی کے الحمدللہ پائے, پردے میں رہ کے جو جائز تفریح ہے وہ آپ کو. دیکھو محمد صلی اللہ علیہ وسلم اپنی بیوی حضرت عائشہ سے اس قدر محبت کرتے تھے, حضرت عائشہ فرماتی ہے میں جہاں سے پانی پیتی تھی, جس جگہ سے, جس گلا, آپ صلی اللہ علیہ وسلم اسی جگہ منہ لگا کے پانی پیتے تھے. اتنی محبت ہے کسی دنیا دار کو. بیوی جس پیالے میں جس جگہ سے منہ لگا کے پانی پی رہی ہے, اللہ کے نبی تلاش کرتے تھے کہ عائشہ نے کہاں سے پانی پیا, میں بھی اسی جگہ منہ لگا کے پانی پیوں گا. ہمارے پیغمبر سید الانبیاء کی موت, سید الانبیاء سرور کائنات کی موت اپنی بیوی کی گود میں واقع ہوئی ہے. انتقال کے وقت آپ کا سر مبارک امی عائشہ کی گود میں تھا. جس مسلمان نے پیغمبر کی یہ تعلیمات سنی ہو وہ عورت کے حقوق ادا کرے گا یا مارے گا؟ ادا کرے گا عورت کے حقوق وہ. تو میرے بھائی میں بار بار کہہ رہا ہوں, اٹھا کر پھینک دو باہر گلی میں, نئی تہذیب کے انڈے ہیں گندے. یہ جو میڈیا آپ کو خواتین کے حقوق بتا رہا ہے نا, یہ کچھ اور پٹیاں پڑھا رہا ہے, یہ عورت کے حقوق کی بات نہیں, عورت کو ننگا کرنا چاہ رہی ہے. یہ چارے لوگ شادیاں چھوڑے, بیویوں کے پاس جانا چھوڑے, منہ کالا کرے, یہاں نائٹ کلب کھلے اور شادی وادی کا سیٹ اپ ختم. جب شادی کا سیٹ اپ ختم ہوگا تو خاندان ہی ختم, تو خاندانی بچے کہاں سے پیدا ہوں گے؟ ملک سے محبت کرنے والے, دین سے محبت کرنے والے غیرت مند کہاں پیدا ہوں گے پھر؟ غیرت مند بچے خاندانوں میں, فیملیوں میں پیدا ہوتے ہیں. تو آپ اپنے فیملی سسٹم کو, خاندانوں کو برباد کرنا چاہتے ہو یا برقرار رکھنا چاہتے ہو؟ اگر برقرار رکھنا چاہتے ہو تو اپنی عورتوں کو گھروں کے اندر بند کرو, ان کو پردہ کراؤ, ان کو بولے تمہیں کمانے کی ضرورت نہیں ہے, ہم ہیں تمہیں کما کے کھلانے والے. کوئی مجبوری ہو, خدا نخواستہ مرد بے روزگار ہو جائے, عورت کو کوئی ملازمت, جائز ملازمت پردے کے ساتھ مل رہی ہو, تو ایک الگ بات ہے. قاعدے کلیے سے کچھ نہ کچھ استثنایات مستثنایات ہوتے ہیں. تو میں اس کا قائل ہوں کہ ہر صورت میں عورت کے لیے ملازمت حرام, ضرورت ہے تو ٹھیک ہے, نہیں ہے تو کیا ضرورت ہے اس میں؟
اٹھا کر پھینک دو باہر گلی میں، نئی تہذیب کے انڈے ہیں گندے. ہمیں وہ معاشرہ چاہیے جو غیرت والا معاشرہ ہو، جس میں عورت گھر کی چار دیواری میں رہتی ہے اور مرد اسے کما کے کھلاتا ہے، اس عورت پر اس شوہر کے علاوہ کسی کی نظر نہیں اٹھتی اور اس شوہر کی نظر اپنی بیوی کے علاوہ کسی پر نہیں پڑتی. وقت بہت زیادہ ہو گیا، مجھے اجازت دے میں صرف ایک واقعہ سنا دوں، کافی زیادہ وقت ہو گیا ہے. تبلیغی جماعت ایک دفعہ برطانیہ گئی، انگلینڈ، کافی امریکہ گئی، کافی پرانی بات ہے، کافی اب تو وہ بھی اس چیز سے آشنا ہو چکے ہیں، اسلام اتنا پھیل گیا ہے، کئی سال پرانی بات ہے. جب شروع شروع میں جماعتیں باہر جاتی تھی، تبلیغی جماعت ایک دفعہ امریکہ گئی، وہاں کچھ پٹھان لوگ تھے جو جماعت میں گئے نا، انہوں نے کارگزاری سنائی کہ ہم وہاں ایک پارک میں کھڑے ہوئے، کھلے عام ننگا پن تو وہاں بہت چلتا ہے، تو کچھ جوان بےہودہ قسم کی لڑکیاں آ گئی، کپڑے وپڑے جسم پہ جیسے وہاں نہیں ہوتے، تو آ گئی اور ان سے انٹرویو لینے لگی کہ یہ کون لوگ ہیں داڑیوں والے، یہاں کے کیا بات کر رہے ہیں. تو وہ جو امیر صاحب تھے نا جماعت کے ذمہ دار، وہ اور تمام لوگ نظر نیچی جھکا کے اس خاتون سے بات کر رہے ہیں. وہ عورت بڑی حیران ہوئی کہ پہلی دفعہ ایسے آدمی دیکھا ہے جو آدمی بھی ہو اور نظریں عورت دیکھ کے نیچے بھی ہو، کیونکہ انہوں نے تو یہی دیکھا ہے کہ آدمی عورت کو دیکھ کے ایسے ہی ہوتا ہے جیسے بکرا بکری کو دیکھ کے، کتا کتیا کو دیکھ کے، انسان نہیں ہے جانور ہے حیوان. جانور جو ہے نا مادہ کو دیکھ کے وہ یہ نہیں دیکھتا کہ یہ حلال حرام. تو جو انسان بغیرت ہو حیوانی زندگی گزارتا ہو اس کو بھی اس مادہ سے مطلب ہے اور کسی چیز سے مطلب نہیں. تو وہ جو تبلیغی جماعت کے بزرگ تھے انہوں نے نظریں نیچے جھکا کے اس سے بات چیت شروع کر دی. اس نے انٹرویو لیا، کہاں سے آئے، کیسے، کیوں آئے، انہوں نے بتایا تبلیغ کے لیے. تو وہ خاتون بڑی خوش ہوئی اور تھینک یو کہنے کے لیے اس نے آگے ہاتھ بڑھایا، بہت شکریہ آپ کی ملاقات. وہ امیر صاحب ہاتھ ہی نہیں اٹھا رہے. اس نے کہا کہ آپ ہاتھ کیوں نہیں اٹھا رہے؟ اس نے کہا کہ ہمارے مذہب میں مسلمان اپنی بیوی کے سوا کسی کو ہاتھ نہیں لگا سکتا. وہ عورت بے ہوش ہو گئی ہے سن کے، ایسے وفادار اپنی بیویوں سے، امریکہ میں ہو کے بھی اپنی پاکستانی بیوی سے ایسی وفا کر رہے ہیں کہ کسی انگریز عورت کو ہاتھ لگانے کے لیے تیار نہیں ہے. اس لیے نہیں کہ مرد نہیں ہے، مرد ہم سے زیادہ اچھے تھے وہ، مگر قرآن نے پابندی لگائی ہے وہ من ابصارہم، اپنی نگاہوں کی حفاظت کرو. میرے بھائی یہ ہے جس کو دیکھ کے وہ بہوش ہو گئی کہ ایسے مرد بھی ہیں دنیا میں اپنی بیویوں سے اتنی وفا کرتے ہیں، کیونکہ انگریز اپنی بیوی سے وفا نہیں کرتا. اللہ ہمیں عورت کے اس حقوق کو جاننے اور اس کی ترویج کی توفیق عطا فرمائے جو اسلام نے دیے ہیں. اور یہ جو میڈیا عورت کو ننگا کر کے لا رہے نا ہمارے سامنے، ایسے حقوق ہمیں عورتوں کے نہیں چاہیے، اور ان حقوق پر 100 دفعہ لعنت بھیجتے ہیں. بھیجتے ہو میرے بھائی؟ نہیں بھیجتے. اللہ تعالی ہم سب کو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے. سبحانک اللہ وبحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک و اتوب الیک. یہ جو میڈیا جو بےہودگی پھیلا رہا ہے، اگر میڈیا عورت کے حق میں واقعی عورت کو حقوق دلانا چاہتا ہے تو میڈیا کے ذمہ چند کام ہیں. ہمارے ہاں کچھ ایسے حقوق ہیں جو عورت کے چھینے جا رہے ہیں. پہلی بات تو یہ کہ میڈیا کو چاہیے کہ مردوں میں شادی کے رجحان کو ترغیب دے، تاکہ لڑکیاں گھروں میں بیٹھے بیٹھے بوڑھی نہ ہوں، ان کی بر وقت شادی ہو جائے، لیکن میڈیا اس پہ کوئی محنت نہیں کر رہا. نمبر دو، میڈیا جہیز کے خلاف مہم چلائے. جہیز لعنت ہے، بے غیرتی ہے. جہیز کی وجہ سے کئی لڑکیوں کی شادی نہیں ہوتی، مگر آپ نے کبھی پھوٹے منہ بھی نہیں سنا ہوگا کہ یہ لوگ اس پر کچھ بولے ہوں، ٹھیک ہے نا، کہ جہیز کی رسم کو ختم کیا جائے، کچھ بھی نہیں بولتے. اگر میڈیا مخلص ہے تو، یا حکومت اگر مخلص ہے، حکومت بھی اسی میں شامل ہے، وہ بھی کچھ نہیں کرتی. عورت کو وراثت کا حق دلایا جائے. آج کتنے لوگ ہیں بہنوں کو وراثت نہیں دیتے، اس پہ تحریک چلانی چاہیے. چوتھی بات، بہت اہم بات ہے، 3 طلاقوں پر پابندی لگانی چاہیے. شریعت میں ایک وقت میں 3 طلاقیں دینا حرام ہے، گناہ کبیرہ ہے. ہمارے ہاں لوگ 3 طلاقیں دے دیتے ہیں، مفتی کے پاس آتے ہیں، مفتی کہتے ہیں حرام ہو گئی بیوی، تو پھر بعض تو زنا کرنا شروع کر دیتے ہیں اور بعضوں کی بیویوں کی زندگی تباہ ہو جاتی ہے. تو شریعت کا جہاں یہ قانون ہے کہ 3 طلاق حرام ہے، وہاں یہ قانون بھی ہے، حضرت عمر رضی اللہ عنہ کے سامنے جب کوئی آتا 3 طلاق دے کر تو کوڑے پہلے مارتے تھے، اس کو مسئلہ بعد میں بتاتے تھے، مار مار کے سر گنجا بھی کرتے تھے، اتنا بھی مارا ہے آپ نے. حکومت قانون بنائے، میڈیا اس پہ بحث چلائے کہ جو مرد ایک وقت میں بیوی کو 3 طلاقیں دے گا اس کو اتنے سال کی جیل ہونی چاہیے، سزا ہونی چاہیے. طلاق دینے پر آپ کو معلوم ہے ملک میں کوئی سزا، کوئی قانون نہیں، سمجھ رہے ہیں نا بات کو، کوئی سزا. نکاح کرنے پر تو سزائیں ہیں، شادی کیوں کی، اس پہ تو ہوگا، طلاق دینے پر کوئی قانون، کوئی سزا نہیں. کتنے لوگ ہیں شادی کر کے، خرچہ کر کے، بیوی بیٹی کو رخصت کیا، اگلے دن طلاق کے بعد گھر آ کے بیٹھ گئے، تو یہ مذاق تو نہیں ہے نا. تو
اس پہ قانون سازی ہونی چاہیے جو خلفائے راشدین کے دور میں رائج رہا، اسلامی حکومت میں رائج رہا، کہ ایک مرد اگر ایک سے زیادہ طلاق ایک وقت میں دے دیتا ہے تو اس بیوی تو حرام ہو جاتی ہے، بات یاد رکھیں قرآن حدیث کی روشنی میں، لیکن اس مرد کو سزا ملنی چاہیے تاکہ طلاقوں کا اس طریقے سے روک تھام ہو. میڈیا اس پہ بھی بالکل خاموش ہے اور نہ حکومت قانون سازی کرتی ہے. وراثت پہ بھی مفتی تقی عثمانی صاحب نے جب مشرف کا دور تھا، عورتوں کے حقوق کی بہت بات چل رہی تھی، زنا بالجبر، ضلع بالرضا کی فضول بحثیں چھیڑی ہوئی تھی، یہ جبر جبرن ہو تو پھر اس کے یہ حکم ہے، ان باتوں کو مفتی تقی صاحب نے کہا کہ بھئی خواتین کے حقوق کی اگر بات کرتے تو 8-10 نکات لے کر گئے تھے مشرف کے پاس، حکومت کے پاس، کہ یہ حق تلفی ہے. سندھ میں عورت کی قرآن سے شادی کرانے کا رواج ہے معاذ اللہ، پھر وہ وراثت سے محروم کرنے کے لیے بچیوں کی شادی نہیں کرتے. سندھ میں یہ بھی ہوتا ہے بوڑھا باپ اپنی جوان کم عمر لڑکی کو بیچ ڈالتا ہے کسی بوڑھے آدمی کے ہاتھ، یہ بیچنے پر پابندی ہونی چاہیے، جوان بیٹی کو بوڑھے کے آدمی کو باپ اپنے مفاد میں بیچ کے پیسے کھا جاتا ہے، حرام خوری ہے. اس پہ کچھ بھی نہیں ہوتا، اگر خبریں آتی ہیں ایک دو آ گئی، باقی روک تھام کا کوئی انتظام نہیں ہے. یہ عورت کے وہ حقوق ہیں جن کی بات ہونی چاہیے، لیکن ان تمام باتوں میں سے کسی کی بات نہیں ہوتی. بات ہوتی ہے تو یہ ہوتی ہے عورتوں کو ملازمت اور تعلیم اور پردہ اور برقع اتارو ان کا اور گھومے پھرے آزاد گھومے پھرے. تو یہ سب فراڈی ہیں، دو نمبر لوگ ہیں، اللہ ان سے ان حرام خوروں سے ہمیں بچائے، یہ زنا پھیلانا چاہتے ہیں، ہمیں پاکیزہ زندگی پاک زندگی عطا فرمائے. الحمدللہ رب العالمین.